Please remember one thing. You only lose when you give up. Remember this. Remember this over and over again. You only lose when you give up. If you do not give up, you will win from the most incredible positions. It's the fight is in the mind. It's not physical, it's in the mind. As long as the mind refuses to accept defeat, each setback will give you an opportunity to analyze yourself. Where did I go wrong? It's an opportunity. Remember, crisis is an opportunity to evaluate yourself. Where did I go wrong? Correct that, pick yourself up, you again move on, and you will find that you will get stronger. Each time you pick yourself up, you come back stronger. This is what the human being is. The Almighty made us Ashraful Makhluqat. We are His greatest creation. But only, as Iqbal said, to become the Shaheen, you have to break the chains. This chain of, the moment you say it's impossible, it's impossible. And whatever you can dream, remember this, whatever you can dream, you can achieve. If you can visualize something, you can achieve it. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका दोस्त सज्जाद अहमद चीमा। ये जो मैंने अभी क्लिप आपके सामने चलाया है, ये इसको हमने एक प्रीवियस वीडियो में भी हमने इसको डिस्कस किया था। तो चूंकि इलेक्शन का माहौल है, तो मैंने सोचा कि इसको दोबारा थोड़ा सा डिटेल डिस्कस कर दिया जाए, ताकि इसकी मीनिंग जो है वो अवाम तक, नाजरीन तक पहुंच सके, ये कि खान साहब इसमें कहना क्या चाहते हैं। अब इसमें खान साहब ने पहली बात ये की है कि कि आपने होप जो है ना वो लूज नहीं करनी। आप लूज तब करते, आप हारते तब हो जब आप गिव अप कर देते हो, जब आप छोड़ देते हो। आप कोई भी मिशन पे लगे हो तो आप जब उसको क्विट कर दोगे, आप छोड़ दोगे उसको कि जी ये मुझसे नहीं हो रहा, तो उस वक्त आप जो है आप हार जाते हो। अदरवाइज जब तक आप क्विट नहीं करते, किसी मिशन को छोड़ नहीं देते, आपकी हार नहीं होती। आप एक प्लेयर होते हो उसके अंदर, आप जीत भी सकते हो, आप हार भी सकते हो। मिसाल के तौर पे मैं कोई एग्जाम में जाता हूँ, कोई इम्तिहान में जाते हैं, तो इम्तिहान में हम फेल हो जाते हैं, ओके, दोबारा फिर हो जाते हैं। तो जब तक मैं इम्तिहान को छोड़ के मैं कोई और काम करने नहीं लग जाता, या कुछ और हम छोड़ देते हैं कि जी ये हमसे हो ही नहीं सकता, तो उस वक्त हम असल में हारते हैं। तो खान साहब का कहने का मकसद ये है कि आपने लूज तब होता है इंसान जब वो गिव अप कर देता है। तो उन्होंने कहा कि यूथ को जो पैगाम दिया है इस कोटेशन में, वो ये है कि आपने गिव अप नहीं करना। आपने एक गिव अप नहीं करना। एक एवरी टाइम जब आप लूज करते हो ना, जब आप लूज करते हो, तो आपने, जब आप दोबारा उसमें अपीयर होते हो कि मैं जी दोबारा करता हूं, तो आप स्ट्रॉन्गर होके आते हो, आप उससे मजीद स्ट्रांग हो जाते हो कि मैं अब मजीद स्ट्रांग हूं, अब मैंने भरपूर और तैयारी की है, तो इसलिए मैं मजीद इसको अच्छा कर सकता हूं। तो खान साहब फरमाते हैं कि एक तो जो है गिव अप नहीं करना कभी भी जिंदगी में। दूसरा, आप अगर गिव अप नहीं करोगे तो आप सक्सीड आपकी हो जाए, सक्सेस आपकी हो जाएगी। जैसी भी पोजीशन है, जितने भी बुरे हालात हैं, आखिरकार आपने उसमें कामयाब होना है। और दूसरी चीज जो है उन्होंने कही है कि आपने जब भी आप नीचे जा रहे हो, आपने कोई नाकामी आ गई है, तो आपने उसको सोच के, वो नाकामी आपके लिए एक नई मशल राह होगी। वो नाकामी आपको मजीद स्ट्रॉन्ग करेगी कि आपने मजीद जो विगर के साथ, मजीद ताकत के साथ उसमें अपीयर होना है। अब हम इसको अगर थोड़ा सा डिटेल लेके आगे चलें, तो हम चूंकि इलेक्शन का माहौल है, तो इलेक्शन के मुताबिक अगर हम देखें, इमरान खान साहब की जिंदगी को देखें, तो रिजीम चेंज जब हुआ है, ऑपरेशन हुआ है, तो जो मनसूबा साज थे उनके मुताबिक तो ये था, जो आम तौर पे खेल चल रहा था पिछले 70-75 साल से, ये खेल ऐसे ही चल रहा था। और ये एक नाजरीन को मैं बता दूं कि ये मनसूबा साजों को इमरान खान साहब जिस फील्ड में अब खिला रहे हैं, इस फील्ड में इनको भी खेलने का कोई तजर्बा नहीं है, क्योंकि आज तक इन्होंने इस फील्ड में खेला ही नहीं है। ये तो इशारे से चीजें चलाते थे, वो इशारे से एक बंदा बाहर चला जाता था, दूसरा आ जाता था, उसकी बारी चेंज होती थी, दूसरा आ जाता था। बहरहाल
जब रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ उसके बाद जो चली गई गवर्नमेंट, चली गई हुकूमत, चली गई इमरान खान साहब की, तो मनसूबा साजों को ये पता था या उनकी ये उम्मीद थी कि आम तौर पे होता ये रहा है कि लोग उससे पीछे हट जाते हैं। जब लोग पीछे हट जाते हैं उसकी पॉपुलैरिटी खत्म हो जाती है, तो वो बंदा जो है वो पीछे होकर बैठ जाता है, फिर जब कभी बारी आएगी तो उसकी देखा जाएगा। लेकिन खान साहब एक नई फील्ड में लेके आ गए। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपना जो गिव अप नहीं किया था, वो उन्होंने ये इसी कोटेशन के मुताबिक कि वो उन्होंने माइंड में लूज नहीं किया था। ये जंग जो होती है ना, ये जो खान साहब फरमाते हैं कि ये असाब की जंग है और असाब की जंग का मैं माहिर हूं। यकीन करें कि खान साहब ने साबित किया कि असाब की जंग के वो वाकई माहिर हैं। खान साहब को कितने कैसे हालात रहे हैं आपके सामने हुए, हम सब के सामने हुए हैं कि वो उनको बाहर कर दिया गया तो ये देखा गया कि जी अब ये थक के बैठ जाएंगे, नहीं बैठे, वो लेके अवाम में आ गए। अब जब अवाम में आ गए तो अवाम को आके उन्होंने फैक्ट बता दिए, वो फैक्ट जो आज तक अवाम ने ना सुने थे ना उनके सामने कभी किसी ने बयान किए थे। किसी लीडर ने आज तक कभी जरूरत नहीं हुई कि ऐसी बातें वो अवाम में लेके आ जाए, लेकिन उन्होंने अवाम को फैक्ट बता दिए कि जी ये असल में हुआ है। अब अवाम जो है उनके साथ जुड़ गई वो, और पीछे से मैं वही कह रहा हूं कि उन्होंने जो अपना माइंड है वो उसमें एक्सेप्ट नहीं की थी डिफीट, कि मैं हारा नहीं हूं, मैं इन हूं। अब जब अवाम उनके साथ जुड़ गई है तो अवाम ने ये देखा कि यार ये बंदा तो जो बातें बता रहा है ये तो बिल्कुल नहीं है, और हम आज तक जो देखते रहे वो तो फिल्म ही और थी। तो अवाम ने उनके साथ जो है एक पार्टनरशिप कर ली, अवाम उनके साथ जुड़ गई। अब जब अवाम जुड़ गई, जो मनसूबा साज थे उनको ये समझ नहीं आ रही थी कि हम अब क्या करें, अब किस फील्ड में उनको लेके जाएं। उसके बाद ये हुआ कि इन्होंने सोचा कि यार ये तो अब अवाम जो है वो इसकी पॉपुलैरिटी और बढ़ गई है, तो चलो ऐसे करते हैं, इसकी पार्टी खत्म कर देते हैं। बहुत कोशिश की लेकिन पार्टी नहीं खत्म हो रही थी, बदनाम करने की कोशिश की, बहुत कुछ किया लेकिन नहीं। 9 मई का करवा लिया पार्टी को जी, ठीक है जी, अब पार्टी खत्म हो गई जी, तितर बितर हो गई जी। जो सो कॉल्ड लीडरान थे, जो उम्मीदवारान थे, उनको भगा दिया, सारा कुछ हो गया। इमरान खान साहब ने जो डिफीट थी उसको अपने जहन से एक्सेप्ट नहीं किया। जो मैं कोटेशन पे आपको लेके आना चाह रहा हूं कि उन्होंने इस डिफीट को अपने जहन में एक्सेप्ट नहीं किया था, उन्होंने हार नहीं मानी थी, वो खड़े रहे। जब वो खड़े रहे तो अवाम भी खड़ी रही। जब अवाम खड़ी रही तो जो मनसूबा साज थे उनको ये अब समझ के नई फील्ड ये तो आ गई है, ये इस फील्ड का तो हमें तजर्बा भी नहीं है। अच्छा चलें जी, ठीक है, अब क्या करें जी। अब खान साहब का पहले दिन से ये था कि हमें जो है हमें तो इलेक्शन चाहिए। उन्होंने कहा जी ठीक है, इलेक्शन करना है। अब इलेक्शन ऐसे करवाने हैं कि इलेक्शन हो भी सही लेकिन ये जीत भी ना सके। उसमें नाजरीन के सामने हुआ कि पार्टी तोड़ दी गई, बल्ले का निशान छीन लिया गया, और आज तक जो कुछ हुआ है, इलेक्शन होने में अभी सिर्फ 65-70 घंटे बाकी हैं, सिर्फ 2 दिन रह गए हैं। आज तक जो हुआ है ये भी नाजरीन ने आज तक नहीं देखा होगा कि इलेक्शन में कभी ऐसा भी हुआ कि इलेक्शन, जमहूरियत का इलेक्शन हो रहा है और कहेंगे जी हमने दफा 44 लगाई हुई है। ये तो आज तक हमने नहीं देखा था। एक पार्टी को मुकम्मल तौर पे क्रश करने की कोशिश की गई, बाकी पार्टियों को उनमें सवार करने की कोशिश की गई, पकड़ दकड़ के उनको अपने सोर्सेज इस्तेमाल करके वो जो भागे हुए थे मुजरम थे उनको लाके दोबारा सर पे बिठाने की कोशिश की गई। लेकिन इमरान खान साहब ने अपने जहन में डिफीट को एक्सेप्ट नहीं किया। ये है बेसिक चीज, वो एक्सेप्ट नहीं किया तो वो आज तक खड़ा हुआ है, और वो आज तक खड़ा है। सजाएं दे दी गई, 31 साल की सजाएं दे दी गई, 31 साल। उनकी बीवी को भी सजा दे दी गई। अब क्या जी, को कैरेक्टर असैसिनेशन की जाए जी, इनको बदनाम कर दिया जाए, फिर लोग हट जाएंगे। वो भी करके देख लिया, नहीं हटा, एक्सेप्ट नहीं कर रहा, डिफीट को एक्सेप्ट जहन में नहीं कर रहा। देखें, ये जो जंग होती है ना, असाब की जंग, ये फिजिकल नहीं होती है, ये असाब की जंग जहन में ही होती है, ये दिमाग की जंग ही होती है। जो जब डिफीट कर जाता है तो बंदा बैठ जाता है। वो अपने मुश्किल हालात देखे हैं उसने, पूरे अवाम के साथ उसने फेस किया है कि ठीक है जी मैं खड़ा हूं। अवाम से उम्मीद लगा के बैठा है कि ठीक है जी अभी 8 फरवरी पे इमरान खान साहब उम्मीद लगा के बैठे हैं। इसलिए वो समझ रहे हैं कि मैंने कौम को जो शऊर देना था वो मैंने दे दिया। जो शऊर का जिन जो बोतल से मैंने निकाला था नौजवानों में आ चुका है। नौजवान भी खड़े हैं,
یقین کریں کہ اتنی شدت سے 8 فروری کا انتظار ہو رہا ہے کہ ہم 8 فروری کو اس پورے ظلم و جبر کا جو ہے اس کا بھرپور طریقے سے بدلہ لینا ہے، اور اس وجہ سے ہی جو پورا نظام جو ہے، پورا جو منصوبہ ساز ہے، مافیاز جو ہیں ان کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں، وہ ابھی ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کیا کریں۔ اب جو لیٹسٹ رپورٹیں آئی ہیں ان میں نے پہلے بھی بتایا تھا تقریباً 182 سیٹیں جو ہے پاکستان تحریک انصاف جیت رہی ہے، لیکن ہم اپنے موضوع پہ آتے ہیں۔ اب ہم اگر اس کو اپنے لیول پہ ہم سوچیں کہ کوئی بھی انسان جب بھی کوئی کام کر رہا ہوتا ہے تو اس پہ اس کی ایک امبیشن ہوتی ہے، جس بھی مشن پہ آپ لگتے ہو اس پہ ایک آپ کی امبیشن ہوتی ہے، ایک خواہش ہوتی ہے، آپ نے ایک خواب دیکھا ہوتا ہے کہ جی میں نے یہ کرنا ہے۔ اب وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ آپ پہلی دفعہ ہی پورا کر لو۔ آپ نے کوئی مثلاً امتحان دینا ہے، آپ نے ڈاکٹر بننا ہے، آپ نے انجینئر بننا ہے، آپ نے پائلٹ بننا ہے، آپ نے CSS کرنا ہے، آپ نے جج بننا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ جاؤ امتحان دینے جو وہ آپ پاس ہو جاؤ، ہو سکتا ہے نہ ہو سکتا ہے دوسری دفعہ ہو جائے، ہو سکتا ہے تیسری دفعہ ہو جائے، لیکن چیز یہ ہے کہ جب تک آپ ان ہو، جب تک آپ نے اپنے مائنڈ میں آپ کے مائنڈ نے جو ڈیفیٹ ہے اس کو ایکسپٹ نہیں کیا تو آپ ان ہو۔ اور جب بھی آپ اب سوچو، آپ نے ایک سال تیاری کی ہے کسی امتحان کے لیے، تو آپ نے 1 سال کے بعد آپ نے امتحان میں اپیئر ہوئے ہو لیکن آپ لوز کر گئے ہو، اوکے لوز کر گیا تو آپ نے کہا کوئی بات نہیں اور تیاری کر لیتے۔ اب یو گیٹنگ مور اسٹرانگر، آپ اس سے زیادہ اسٹرانگ، کیونکہ 1 سال آپ نے پیچھے پڑا ہوا ہے، اب 1 سال اور آپ نے پڑھنا ہے۔ تو یہ اور آپ نے جب اپنے پیپر دیکھنے ہیں، اپنا امتحان دیکھنا ہے، اپنے آپ کو ایویلویٹ کرنا ہے کہ میں اگر فیل ہوا ہوں یا میں ناکام ہوا ہوں تو میں کیوں ہوا ہوں۔ جب آپ نے اپنے آپ کو ایویلویٹ کر کے اپنی مسٹیکس جو ہیں ان کو کریکٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے تو آپ کو پتا چل جانا ہے کہ یار یہ چیزیں جو تھی نا میری یہ صحیح نہیں تھی، اب میں ان کو ٹھیک کروں گا، ان کو فوکس کروں گا۔ اوکے، جب یہی وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جب بھی آپ جو ہے ڈیفیٹ سے دوبارہ پک اپ ہوتے ہو، اٹھتے ہو، تو آپ مور اسٹرانگر ہوتے ہو۔ یہی خان صاحب نے کہا ہے، آپ مکمل طور پہ مزید اسٹرانگ ہو کے دوبارہ اپیئر ہوتے ہو سکتا ہے نہ پھر بھی نہ ہو، ٹھیک ہے جی نہیں ہوا، آپ نے جو آپ کے مائنڈ نے ڈیفیٹ ایکسپٹ نہیں کی، اب آپ دوبارہ شروع کر دیتے ہو، آپ تیسری دفعہ کرتے ہو، آپ یو گیٹنگ مور اسٹرانگر، آپ اس سے بھی جو تگڑے ہو جاتے ہو۔ یہ چیز ہے جو ہمیں لائف میں آگے لے کے جاتی ہے۔ دیکھیں پہلی دفعہ کامیاب ہو جانا یہ کوئی ایسی جو ہو جاتا ہے، کئی دفعہ ہو بھی جاتا ہے، لیکن موسٹ آف دی ٹائم آپ کو سکسیس کے لیے دن رات ایک کرنا پڑتا ہے۔ سکسیس ایسے نہیں آ جاتی، سکسیس کے لیے آپ کو پسینہ بہانا پڑتا ہے۔ آپ کو میں نے پہلے بھی شاید بتایا تھا کہ اف یو وانٹ ٹو، وہ انگریزی کی کوٹیشن ہے کہ اف یو وانٹ ٹو ہیو سم تھنگ دیٹ یو نیور ہیڈ یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ یو نیور ڈیڈ۔ کہ آپ اگر اس چیز کی خواہش کر رہے ہو جو آپ نے کبھی دیکھی نہیں ہے، آپ اس چیز کی خواہش کر رہے ہو جو آپ کے پاس ہے ہی نہیں، آپ نے مزہ ہی نہیں اس کا لیا ہوا، تو آپ کو وہ کرنا پڑے گا کہ جو آپ نے کبھی کیا بھی نہیں ہے۔ محنت آپ کو اتنی کرنی پڑے گی، آپ کو صبح اٹھنا پڑے گا، آپ کو صبح اٹھ کے پڑھنا پڑے گا، آپ کو صبح اٹھ کے پریکٹس کرنی پڑے گی، یا وٹ ایور فیلڈ یو آر، جو بھی آپ کرنا چاہتے ہو اس میں آپ کو پورا دو آپ کو کرنی پڑے گی۔ اگر کرو گے تو پھر آپ جو ہے سکسیس کے نزدیک جا سکتے ہو۔ اس لیے خان صاحب کہتے ہیں کہ آپ نے نمبر ایک تو آپ نے ہوپ لوز نہیں کرنی، آپ نے لوز اس وقت تک آپ نے نہیں ہونا جب تک آپ نے گیو اپ نہیں کرنا، تو آپ نے گیو اپ نہیں کرنا۔ اور جب بھی آپ نے ناکام ہونا ہے تو اپنے آپ کو ایویلویٹ کرنا ہے، اپنے آپ کو ایویلویٹ کر کے اپنی جو مسٹیکس ہیں ان کو کریکٹ کرنا ہے، اور دوبارہ جو ہے اس میں آپ نے چھلانگ لگانی ہے، دوبارہ اس میں اپیئر ہونا ہے۔ اور ہمیشہ جو خواب ہے نا، خواب بڑے رکھنے ہیں، بڑا سوچنا ہے۔ جو دنیا میں لوگ آئے ہیں نا، یہ خواب دیکھ کے آتے ہیں۔ جو دنیا میں بہت بڑے بڑے لوگ ہیں، انہوں نے خواب ہی دیکھے ہوتے ہیں۔ یہ خواب ایک دیکھتا ہے بندہ، خواب ایک انیشیل سٹیپ ہے۔ خواب دیکھنا ایک انیشیل سٹیپ ہے، پہلا سٹیپ ہے کسی بھی چیز کو کرنے کے لیے۔ کوئی بھی چیز، کوئی بھی فیلڈ ہے، کسی میں آپ جانا چاہتے ہو، آپ بچے سے پوچھتے نہیں ہو کہ آپ بڑے ہو کے کیا بننا چاہتے ہو، وہ کہتے ہیں میں ڈاکٹر بننا چاہتا ہوں۔ اب ڈاکٹر بننا اس کا خواب ہے، وہ بچپن میں وہ خواب دیکھتا ہے کہ میں ڈاکٹر بنوں گا یا میں جنرل بنوں گا، وہ اس کا خواب ہے۔ اب وہ اس کا خواب کو آپ اس کی جب اگر اس کی گرومنگ ایسی ہو، ہماری تو بدقسمتی سے بچوں میں ہم گرومنگ کرتے ہی نہیں ہیں، ہمیں کنسپٹ ہی نہیں ہے اسکولز میں۔ جو مغربی معاشرے ہیں وہاں پہ بچوں کی گرومنگ کی جاتی ہے، بچوں کو بڑا کیا جاتا ہے، ان خوابوں کے ساتھ بڑا کیا جاتا ہے۔ وہ پوچھتے رہتے ہیں کہ ویئر یو سی یور سیلف آفٹر 10 ایئرس، کہ 10 سال کے بعد آپ اپنے آپ کو کہاں دیکھتے ہو۔ یہ ایک کوشچن ان کو بچے کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ جب پوچھا
پوچھا جاتا ہے, اسکول میں پوچھا جاتا ہے, کالج میں پوچھا جاتا ہے, یونیورسٹی میں پوچھا جاتا ہے کہ ایون کہ آپ کو جاب لینے جاتے ہو نا, وہاں پہ کسی کمپنی میں جاب کرنی, تو وہ بھی آپ سے پوچھتے ہیں کہ ویئر یو سی یور سیلف آفٹر 10 ایئرس, کہ 10 سال کے بعد آپ اپنے آپ کو کہاں دیکھ رہے ہو. وہ ایک خواب جگانے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ سوچو تو صحیح کہ آپ کیا آپ کمپنی میں کلرک بھرتی ہوئے تو 10 سال کے بعد آپ سوچو تو صحیح کہ میں یار اس کمپنی کا جی ایم بھی بن سکتا ہوں. یہ خواب تو دیکھو. اسی خواب کو ہمیں یہ پڑھایا نہیں جاتا, سکھایا نہیں جاتا. اسکول میں بچوں کو ٹریننگ نہیں دی جاتی کہ خواب دیکھتے ہیں اور خواب انیشیٹ کرتے ہیں, اور اسی سے ہی آگے بات چلتی ہے. بہرحال خان صاحب ایز اے نیشن بلڈنگ میں جو نوجوانوں میں جو ان کی اسٹرینتھ کرنے میں, ان کو اسٹرانگ کرنے میں, ان کا کریکٹر بلڈنگ میں ان کا بہت بڑا رول ہے. ان کی ہر کوٹیشن جو ہے, یعنی ان کا اپنی زندگی کا کوئی بھی رول ہے یا ان کی کوٹیشن ہے, وہ سونے کے پانی سے لکھنے والی ہے. لیکن ہم چونکہ ہم میں اتنی ابیلٹی نہیں ہے, یہ قوم میں اتنی ابیلٹی ابھی شاید ہے نہیں کہ وہ مکمل چیزیں ابزارو کر سکتی ہیں. لیکن لیڈر کا کام جو ہے نا, اویئر کرنا ہوتا ہے. وہ خان صاحب نے اویئر کیا ہے, ہمیں شعور دیا ہے, شعور دینے کی کوشش کی ہے. شعور ابھی آ گیا ہے. ابھی جب شعور آ گیا ہے تو یقین کریں کہ ہمیں یہ لگتا ہے, بہت سارے دوستوں سے باتیں ہوتی ہیں, بہت سارے لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ یار یہ وزیر اعظم کی کرسی جو ہے نا, یہ خان کے لیول سے چھوٹی ہے. وہ خان اس کرسی, وزیر اعظم کی کرسی سے بڑا ہے. یہ کچھ بھی نہیں, اس کے سامنے یہ کیا چیز ہے. وہ تو ایک قوم کا ہیرو ہے, وہ قوم کو بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے. اور انشاءاللہ یہ موقع آئے گا ضرور, انشاءاللہ ان کو موقع بھی ملے گا اور یہ قوم بھی بڑھے گی. لیکن آج کا جو ٹاپک ہے ہمارا, شاید جو ویڈیو ہماری لمبی نہ ہو جائے, اس لیے اس کو شاید یہیں پہ ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کبھی بھی جو ہے نا وہ ہوپ لوز نہیں کرنی, گیو اپ نہیں کرنا, اور ڈیفیٹ کو ایکسپٹ نہیں کرنا کہ ڈیفیٹ میں نے ایکسپٹ کر لی ہے. برے حالات آئیں گے, اوکے ٹھیک ہے سارا کچھ, لیکن ڈیفیٹ کو جب آپ نے ایکسپٹ کر لیا تو پھر آپ ریس سے سائڈ پہ ہو کے بیٹھ گئے. دنیا آگے نکل جائے گی, آپ سائڈ پہ بیٹھے رہو گے. لہٰذا دنیا کے اندر رہنا ہے تو ریس کے اندر رہنا ہے, ریس کے اندر رہنا تو ہوپ لوز نہیں کرنی, اپنے آپ کو ڈیفیٹ ایکسپٹ نہیں کرنی. ذہن میں یہ یقین کریں کہ یہ واقعی یہ ذہن کی جنگ ہے. آپ نے کوئی بھی ٹارگٹ اچیو کرنا ہے تو اس کے پیچھے پڑ جاؤ, کمیٹڈ ہو کے پڑ جاؤ کہ یہ میں نے کر لینا اور آپ نے کر لینا. خان صاحب کہتے نہیں ہے کہ ناممکن کوئی بھی نہیں ہے. میں نے کبھی سوچا ہی نہیں کہ ناممکن بھی کوئی چیز ہو سکتی ہے. ایوری ٹائم میں نے جو کرنا چاہا وہ ہو گیا, ابھی تک ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ حالات بھی بہتر ہو جائیں گے. لیکن چونکہ الیکشن آ رہے ہیں تو الیکشن کے توسط سے ہی میں آج اس ٹاپک کو کرنا چاہتا تھا. نوجوانوں سے عمران خان صاحب کو بہت امیدیں ہیں. نوجوانوں کو وہ کہتے ہیں کہ جی میرا ہراول دستہ ہے, اور 8 فروری کا جو الیکشن ہے وہ یہ نوجوانوں کا الیکشن ہے. نوجوان 8.5 کروڑ ووٹرز ہیں اس ملک کے. تو نوجوانوں کو وہ کہتے ہیں کہ آپ نے اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالنی ہے, آپ ہی ہیں جو چینج لے کے آ سکتے ہیں. شعور کا جن ہمارے جیسے جو ہے, ہم ہو سکتا ہے نوجوانوں سے تھوڑا سا پیچھے چلے گئے ہوں, ہمیں شاید اتنا شعور ہم نے نہ آبزرو کیا جتنا نوجوانوں نے کیا, اور نوجوانوں نے ابھی زندگی گزارنی ہے. تو لوگ اپنی ہوپ لوز نہیں کرنی, اپنے آپ کو ڈیفیٹ ایکسپٹ نہیں کرنی. جو بھی حالات ہیں جیسے بھی ہے اس میں فائٹ کرنی ہے, اس میں کھڑے ہونا ہے اور اپنے ایگزسٹنس دکھانی ہے کہ ہم کھڑے ہیں. انشاءاللہ چینج آئے گی, تبدیلی آئے گی, اور یہ نظام بدلے گا اور پاکستان ترقی بھی کرے گا. باقی آج کا ٹاپک جو ہے وہ میں یہاں پہ ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ کل مزید اس کو ڈسکس کریں گے کہ کیسے ہم اپنی بیٹرمنٹ کر سکتے ہیں. جی آخر میں میری سبمیشن ہے جی, اگر کسی دوست نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو سبسکرائب کریں, شیئر کریں, اور اس کو لائک کریں. پاکستان زندہ باد.